اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم ناظرین و سامعین، آج ہم 11ویں ماہ مبارک رمضان کی دعا لے کر کے حاضر ہیں، جس میں ہم پروردگار سے دعا کریں گے کہ پروردگار میرے لیے نیکی کو پسندیدہ قرار دے دے۔ نیکیاں پسند آنے لگیں انسان کو، اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہو سکتی، نیکیوں میں انسان دل لگانے لگے۔ اس کے علاوہ ہم دعا کریں گے پروردگار گناہ اور نافرمانی کو میرے لیے ناپسندیدہ قرار دے، یعنی گناہ کو انسان پسند نہ کرے، ہم گناہ میں دلچسپی نہ لیں، نافرمانی سے ہم دور رہیں تیرے۔ اس کے علاوہ ہم دعا کریں گے پروردگار غیظ و غضب مجھ پر حرام کر دے، اپنے غیظ و غضب سے کام نہ لینا ہمارے سلسلے میں، بلکہ رحمت و کرم سے کام لینا پروردگار۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم حبب الی فیہ الاحسان وکرہ الی فیہ الفسوق والعصیان وحرم علی فیہ السخط والنیران بعونک یا غیاث المستغیثین۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ آج کی دعا کا ترجمہ مطلب کیا ہے۔ شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو انتہائی مہربان اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، آج کے دن نیکی کو میرے لیے پسندیدہ فرما دے، اس میں گناہ و نافرمانی کو میرے لیے ناپسندیدہ قرار دے، اور اس میں غیظ و غضب کو مجھ پر حرام کر دے۔ اپنی حمایت کے ساتھ اے فریادیوں کے فریاد رس۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔ التماس دعا، خدا حافظ و ناصر۔